آئیے حضرات، کتنے خوش نصیب ہیں وہ افراد جنہوں نے اپنی محنتوں، قد و کاوشوں سے ایسے عہدوں پر قدم رکھا جو آج قدم بوسی کے لیے اور رش کرنے کے لیے کافی ہے۔ لیکن ایسے افراد کے ساتھ ساتھ یہ بات بہت خوشی کی بات ہے کہ وہ جتنے اعلیٰ عہدے پہ ہیں اتنا ہی ان کے پہلو میں دھڑکتا ہوا دل پایا جاتا ہے۔ ایک ایسی شخصیت سبھی شخصیتوں کی طریقے سے میں آپ کے گوش گزار کر رہا ہوں جس کا نام لیتے ہوئے مجھے خود خوشی محسوس ہو رہی ہے، اشجع رضا زیدی صاحب، جو ڈائریکٹر یمنا ایکسپریس وے نوئیڈا یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں۔ میں التماس کر رہا ہوں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ، یہ اس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جہاں کے افراد علم و ادب کے ساتھ اچھے عہدوں پر، اچھے عہدوں کے ساتھ بہترین علم کے ساتھ لوگوں کو خوبصورتی اور انہیں ہمت و حوصلہ عطا کر رہے ہیں۔ محترم اشجع رضا زیدی صاحب، ڈائریکٹر یمنا ایکسپریس وے نوئیڈا تشریف لا چکے ہیں، آپ اپنے مہمان عزیز کا بابا سے بلند نعرہ صلوات سے خیر مقدم کیجیے۔ آج کے اس پروگرام کے سر جناب یعقوب عباس صاحب، جناب مولانا شباب صاحب، یوگی ہٹ صاحب اور عزت ماب چبر صاحب، عالی جناب بخشی صاحب، آواز افنین صاحب، یوگی پورے کے سیکریٹری درگاہ عالیہ کے جناب وصال مہدی صاحب، اور نوئیڈا سے تشریف لائے ہوئے نعیم حیدر صاحب، محترمہ فرد صاحب، کامنا پرساد جی، بھوپال سے تشریف لائے ہوئے رضوی صاحب، اور جو نمائندے یہاں پر سیدنا صاحب کے موجود ہیں ان سبھی کا میں خیر مقدم کرتا ہوں، اور خاص طریقے سے دفتر سجادیہ اور اس کے جناب سرور امام صاحب جنہوں نے مجھے موقع دیا یہاں آنے کا، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں۔ پٹنہ میں 1980 کے بعد میں یہاں پر حاضر ہوا ہوں، پہلے کچھ آپ کے سامنے نذرانۂ عقیدت پیش کر رہا ہوں کہ سب رسولوں کے تو سید ہیں رسول عربی، سب رسولوں کے تو سید ہیں رسول عربی، سب وصیوں کے ہوئے سید و سردار علی، سیدہ فاطمہ زہرا ہیں فقط بنت نبی، اور حسنین کو جنت کی سیادت بھی ملی، اور حسنین کو جنت کی سیادت بھی ملی، پنجتن سے یہ سیادت کا شرف پایا ہے، جد میرا سید سجاد ہی کہلایا ہے، جد میرا سید سجاد ہی کہلایا ہے، خلق کی زیب و زین باقی ہے، خلق کی زیب و زین باقی ہے، سرخی مشرقین باقی ہے، ذات سے تیری سید سجاد اب بھی نسل حسین باقی ہے، ذات سے تیرے سید سجاد اب بھی نسل حسین باقی ہے، یہ تاریخ کا ہر ورق بولتا ہے، یہ تاریخ کا ہر ورق بولتا ہے، در مصطفیٰ کا سبق بولتا ہے، وہ حشام کا عارفانہ تجاوز، مولوی صاحب وہ شام کا عارفانہ تجاوز، زبان فرزدق پہ حق بولتا ہے، زبان فرزدق پہ حق بولتا ہے، اب میں امام سید سجاد علیہ السلام کے صبر و تحمل اور معجز نما خطبوں کے اثرات اس عنوان سے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ عاشور محرم سن 61 ہجری کو فرزند رسول امام حسین علیہ السلام اور آپ کے اقربا اور انصار کی شہادت عظمیٰ کے بعد مخدرات عصمت کا رسن بستہ لٹا ہوا قافلہ بے کجاوہ برہنہ پشت شتر پر کوفے کے سمت روانہ ہوا۔ اس قافلے کے سالار سید سجاد امام زین العابدین علی بن الحسین
علیہ السلام ہاتھوں میں ہتھکڑی، پیروں میں بیڑی، گلے میں خاردار تو کے گراں پہنے ہوئے برہنہ پشتے شتر پر سوار تھے۔ یزید ملعون اور اس کے حالی و موالی ابن مرجانہ ملعون نے آل رسول کی بے حرمتی اور تذلیل و تحقیر میں کوئی کمی نہیں رکھی تھی۔ دربار ابن زیاد میں حاضری اور 7 دن کوفے کے قید خانے میں ایزا رسانی کے بعد بحکم یزید آل رسول کو دمشق کے لیے روانہ کر دیا گیا۔ آل رسول کو قیدی بنا کر کربلا سے شام تک 36 شہر، 72 بازار، 144 گلیاں، 3 دربار اور 258 موڑ سے گزارا گیا۔ کوفے کے بعد پہلی منزل جساسہ سے لے کر مرشاد، وادی نملہ، شیرز، قصر شیری، دیر گویز، دیر راہب، نعمانیہ، تکرت، اسکلان وغیرہ سے گزارتے وقت نیزوں پر بلند سرائے شہدا کی تذلیل و تحقیر میں کوئی کمی نہیں رکھی گئی۔ آہ، اس وقت امام زین العابدین علیہ السلام پر کیا گزرتی ہوگی جب یزیدی نمائندے عمر بن حجاج، شیس بن روی، خولی بن یزید اور شمر ذل جوشن جیسے لالچی کتے ہر مقام پر تقریریں کر کے راستے میں پڑھنے والے شہروں کے باشندوں کو تعارف کراتے تھے کہ ایک باغی نے خلیفہ وقت کے خلاف بغاوت کی تھی، اس کے اہل خاندان کے سر ہیں اور اس کے اہل ویال قیدی بنا کر لے جائے جا رہے ہیں۔ امام زین العابدین علیہ السلام اسی حالت میں اپنی ہتھکڑیوں، بیڑیوں، توق کو سنبھال کر گویا ہوتے تھے اور جواب دیتے تھے، تماشبین کو آگاہ کرتے تھے کہ یزیدی نمائندے اپنے ظلم کی داستان چھپا رہے ہیں، ہم آل رسول ہیں، وہ سر میرے بابا حسین ابن علی نواس رسول کا ہے، یہ بے کجاوہ اونٹوں پر رسول کی نواسیاں اور علی کی بیٹیاں ہیں، ہم پر بے جرم و خطا ظلم کیا گیا ہے۔ جیسے ہی بازمیر شہریوں کو معلوم ہوتا کہ یہ لٹا ہوا قافلہ آل رسول کا ہے تو شہر کے باشندے بغاوت پر آمادہ ہو جاتے تھے اور یزید اور اس کے ہم خیال ظالموں پر لعنت و ملامت کرنے لگتے تھے۔ کوفے سے شام تک کی راہ میں پڑھنے والے نعمانیہ اور تکرت، جن میں دشمنان اہل بیت کی اکثریت تھی، ان شہروں کے علاوہ راہ میں پڑھنے والے ہر شہر کے لوگ امام سے ہمدردی کا اظہار کرتے تھے اور ظلم و ستم کی داستان سن کر روتے تھے۔ اور شمر ذل جوشن کی سالاری میں چل رہی 500 یزیدی سیاق سپاہ کے مقابلے پر آمادہ ہو جاتے تھے۔ ذرا تاریخ بیان کر رہا ہوں میں، تھوڑی دیر صاحب تھوڑی تاریخ ہے، میں تاریخ بیان کر رہا ہوں تھوڑی دیر، اور قاضی شبر صاحب اور بخشی صاحب کا تجدید جاؤں گا۔ ظلم و ستم کی داستان سن کر روتے تھے اور شمر دوشن کی سالاری میں چل رہی 500 یزیدی سپاہ کے مقابلے پر آمادہ ہو جاتے تھے۔ یزید امام کو باغی مشہور کرنا چاہتا تھا، لیکن جناب سید سجاد اس راستے میں پڑھنے والے شہروں کے باشندوں کو اپنے اخلاق، اپنی مظلومی، اپنی فصاحت سے آل رسول کا گرویدہ بنا لیا تھا۔ کسی کسی مقام پر تو لوگ یزید کے خلاف بغاوت پر آمادہ ہو کر اس کی بیعت توڑ کر ظالموں سے آمادہ پیکار ہو جاتے تھے۔ 36 دن کے مسلسل سفر کے بعد یہ لٹا ہوا قافلہ یزید کی دارالسلطنت دمشق پہنچا، جہاں سوائے دشمنوں کے کوئی دوست نہ تھا، کوئی غمخوار نہ تھا، کوئی مددگار نہ تھا۔ یزیدی شادیانے بجا کر فتح کی عید منا رہے تھے۔ بازار شام سے گزر کر قافلے کو دربار یزید کے باب السعاد پر ٹھہرا دیا گیا۔ اب دربار یزید سجایا جا رہا تھا، درباری آراستہ ہو رہے تھے، کرسیاں بچھائی جا رہی تھیں۔ محققین اور مورخین نے بیان کیا ہے کہ 3 پہر اہل بیت اسی ایزا کی حالت میں باب السعاد پر کھڑے رہے۔ جب دربار سج گیا تو ان اسیرہ نے کربلا کو دربار میں طلب کیا گیا۔ اس دربار میں امام خاموش رہے، لیکن آپ کی پھوپھی سیدہ زینب نے جو خطبہ دیا تو سارے درباری اور عمرا دنگ رہ گئے۔ یزید نے سوچا کچھ تھا اور ہو کچھ گیا۔ ایسا پہلی بار احساس ہوا یزید کو کہ وہ جس فتح کے نشے میں چور ہو کر اہل حرم کو ایذا دے رہا ہے
और भरे दरबार में शराब नोशी के साथ विसाद शतरंज का लुत्फ उठा रहा है, ये उसकी फतह नहीं है बल्कि उसकी शिकस्त है और इमाम हुसैन की फतह मुबीन है। इसीलिए यजीद ने हुक्म दिया कि इन कैदियों को कैद खाने में डाल दिया जाए। कैद खाने की मुद्दत में इख्तलाफ है, अक्सर मौरखीन का कौल है कि यह काफिला 16 सफर 61 हिजरी को दमिश्क पहुंचा था और 20 सफर 62 हिजरी को रिहाई के बाद करबला पहुंचा। यकीनन कैद की मुद्दत 1 साल के करीब है। इसी 1 साल की कैद की मुद्दत में अहले दमिश्क आले रसूल के किरदार से इतना मुतासर हुए कि आपके गर्विदा हो गए। वो तारीखी खुतबा जो इमाम सैयद सज्जाद ने दमिश्क की मस्जिद में दिया था आज भी फिजाओं में गूंज रहा है और उसकी आवाज़ हिंदुस्तान के शहर पटना में भी लोगों को सुनाई दे रही है। मैं इस तारीखी खुतबे के इक्तबासात बहवाले रहमतुल अहबाब अब जमालुद्दीन मुहद्दिस बयान कर रहा हूँ। इमाम ने मिंबर पर जाकर खुतबे के आगाज में फसीह व बलीग हत्म ना हमदो नात पढ़ी कि लोग मुतहय्यर हो गए। ऐसा मुअस्सर तरीके से वाज फरमाया कि संग दिलों के दिल मोम की तरह पिघलने लगे। बाद उसके इरशाद फरमाया, ऐ अहले शाम, तुम में जो मुझे न जानता हो वो जान ले कि मैं फरजंद रसूल मुख्तार हूँ, मैं फरजंद अली मुर्तजा हूँ, फरजंद हैदर कर्रार हूँ, मैं फरजंद सवार दोष मुस्तफ़ा मुब्तला करबला हुसैन शहीद जोर जफा हूँ। इतना सुनना था कि अहले मजलिस दहाड़े मार मार कर रोने लगे। यह हाल देखकर यजीद खायफ हुआ और उसने मुअज्जिन को कहा कि वो अजान कहे। मुअज्जिन ने अजान कहना शुरू की, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। इमाम ने फरमाया, हक है, कोई शय अल्लाह की शान से बुजुर्ग कर नहीं है। मुअज्जिन ने फिर कहा, या अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने सामने फरमाया कि सच है, मेरा गोश्त पोस्त इसका गवाह है। फिर मुअज्जिन ने कहा, या अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये सुनकर इमाम ने अपना इमामा सर से उतार कर फेंक दिया और फरमाया, ऐ मुअज्जिन, तुझे इन्हीं मोहम्मद की कसम, जरा ठहर जा। ये कहकर यजीद मलून से मुखातिब होकर कहा, ऐ मुआविया के बेटे, सच बता कि ये मोहम्मद रसूलुल्लाह मेरे जैसे या तेरे? अगर तू अपना जद बताए तो तू झूठा है, अगर मेरे जद कहेगा तो फिर तूने मेरे पदर बुजुर्गवार को जो बेहतरीन आले रसूल थे क्यों कर शहीद किया? इनकी मुखदरात इसमत तहारत को गुनहगार कैदियों की तरह शहर बशहर क्यों फिराया? क्यों मुझे यतीम किया और मेरे जद के दीन में क्यों रखना डाला? ये कहकर इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने अपना गरीबान चाक कर लिया। हाजरीन से मुखातिब होकर फरमाया कि तुमको खुदा की कसम, सच बताओ कि क्या मेरे सिवा कोई ऐसा है कि जिसके जद हबीब खुदा हूँ? ये सुनकर अहले शाम इस कदर रोए कि उनमें से अक्सर रोते रोते बेहोश हो गए। इमाम ने यजीद से मुखातिब होकर फिर कहा कि जिस तख्त व ताज के लिए तूने मेरे बाबा को शहीद कराया और हमें कैद कर रखा है, इस तख्त पर तेरी औलाद थूकेगी भी नहीं। इमाम के इस खुतबे का पहला एजाजी असर ये हुआ, यह असरात है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलाम की स्पीच के जो असरात हुए वो मैं बयान करना चाहता हूँ। इमाम के इस खुतबे का पहला एजाजी असर ये हुआ कि यजीद के बाद मसनद खिलाफत पर बैठकर हुकूमत करने वाले गासिब खलीफा तो आते रहे, उनमें मुआविया इब्न यजीद, मरवान अल हुक्म और औलाद मरवान में से 10 खलीफा हुए और इसके बाद बनी अब्बास की तख्त नशीनी और खिलाफत का सिलसिला 656 हिजरी तक कायम रहा। 37 खलीफा बनी अब्बास के हुए, 64 हिजरी से लेकर 656 हिजरी तक एक भी खलीफा अपना नाम मोहम्मद नहीं रख सका। किसी खलीफा का नाम मोहम्मद नहीं रख पाया। पूरी तारीख आप देख लीजिए जो इमाम सैयद सज्जाद ने कहा था कि मोहम्मद मेरे जैसे या तेरे, तो न तो किसी खलीफा की हिम्मत ही नहीं पड़ी कि मोहम्मद नाम रखता। पहला ये हुआ उसका असर, अल्लाह ने बनी उमैया और बनी अब्बास से नाम मोहम्मद की सखावत और रहमत छीन ली। आप समझिए कि जालिम अगर है तो उसके पास सखावत और रहमत फिर नहीं रह सकती। इनमें बराए नाम भी मोहम्मद
نام کا ایک بھی شخص تخت خلافت پر نہیں بیٹھا، اور دوسری طرف سلسلہ امامت منصوص من اللہ میں علی ابن حسین، زین العابدین کے بعد محمد باقر، پھر محمد تقی، اور ہمارے امام زمانہ حضرت محمد، میری زمانہ خود زمانہ، یہ محمد کا سلسلہ رہا. یعنی قائم آل محمد کا نام بھی وہی ہے جو سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا. دوسرا اثر یہ ہوا کہ یزید کے بعد کوئی بھی خلیفہ آل نبی سے بیعت کرنے کی جرات نہ کر سکا، ظلم و ستم کیا، اماموں کو زہر دے کر شہید کیا، لیکن بیعت کا سوال کرنے کی ہمت کسی نے نہیں کی. سن 60 ہجری میں مدینے میں جب قاصد آیا تھا دمشق سے خط لے کر، تو شرط یہ تھی کہ کوئی بیعت کرے یا نہ کرے، لیکن حسین ابن علی سے بیعت فوراً لے لینا. لیکن 64 ہجری میں یزید کے بعد اور یزید کے دور میں جب مکے پہ حملہ ہوا، جب مدینے پہ حملہ ہوا، تو یہ پیغام پہنچا دیا گیا تھا کہ کسی سے بھی بیعت کی بات کرنا، مگر علی ابن حسین سے بیعت کی بات نہ کرنا. 60 ہجری سے لے کے 64 ہجری میں اتنا بدلاؤ آیا کہ پہلے یہ زور تھا کہ ان سے بیعت لی جائے، اور بات کو یہ تھا کہ ان سے بیعت کی بات بھی نہ کی جائے. اتنا فرق آیا، امام سید سجاد کے خطبے کا اثر تھا. تیسرا اثر یہ ہوا کہ بعد مرگ یزید 14 ربیع الاول 64 ہجری کو، جب اس کے فرزند ابو لیلہ معاویہ ابن یزید ابن معاویہ ابن ابو سفیان کو تخت خلافت پر لا کر بٹھایا گیا، وہ اس ممبر پر گیا جہاں سے امام زین العابدین علیہ السلام 4 سال قبل 61 ہجری میں خطاب کر چکے تھے. معاویہ دیر تک ممبر پر خاموش بیٹھا رہا، پھر اس نے خلافت کو اپنے لیے عذاب اور عوام کو گمراہ بتاتے ہوئے اس نے کہا، یہ بھی تاریخی خطبہ ہے معاویہ ابن یزید کا، کہ سن لو کہ میرے دادا معاویہ نے اسی خلافت کے لیے اس بزرگ سے جنگ و جدال کی جو اس خلافت کے لیے معاویہ سے کہیں زیادہ سزاوار و مستحق تھے. چونکہ ان کو رسول خدا سے قریب و ترین قرابت تھی، وہ حضرت علی کے لیے کہا گیا کہ خلافت کے لیے صرف معاویہ سے نہیں بلکہ دوسرے سابقین خلفاء سے بھی افضل تھے. اس کے بعد معاویہ ابن یزید نے حضرت علی کے فضائل بیان کیے. اس نے کہا کہ میرے دادا معاویہ کی گمراہی اور سرکشی کے بعد تم لوگ بھی گمراہی میں پڑے ہو. میرے دادا کو موت کے شکنجے نے جکڑ لیا اور وہ اپنی قبر میں اکیلا پڑا اپنی خلافت کی سزا پا رہا ہے. اس کے بعد میرے باپ یزید اسی ذلالت میں پڑ کر خلیفہ بن بیٹھا، حالانکہ میرا باپ بھی اپنے اسلام کچھ باتوں، دین سوز حرکتوں اور اپنی رسوائیوں کی وجہ سے کسی طرح بھی اس خلافت کا مستحق نہیں تھا. جو کچھ اس نے کیا اس سے آپ سب خوب واقف ہیں. اس نے رسول خدا کی اولاد کا خون بہایا اور وہ اپنے اعمال کی سزا بھگت رہا ہے. معاویہ ابن یزید رونے لگا، پھر کچھ دیر خاموش رہ کر بولا، میرے باپ دادا کے دامن اولاد رسول کے خون سے رنگین ہیں، میں اس گناہ میں ملوث ہونا نہیں چاہتا. یہ کہہ کر وہ تخت و تاج کو ٹھوکر مار کر اپنے محل میں چلا گیا. ابن یزید نے نہ صرف اپنے باپ دادا کی خلافت کو باطل کہا بلکہ سوائے علی کی خلافت کے اس خلافت کو بھی باطل کر دیا جسے جمہور نے سیاسی بنیاد پر راشدہ نام دیا ہے. یہ سب ہمارے چوتھے امام جن کا 1400 سالہ جشن آج آپ منا رہے ہیں، امام زین العابدین جناب سید سجاد، بیمار کربلا کے صبر و تحمل اور موجز نما خطبوں کا اثر تھا کہ آج کی دنیا کا ہر گوشہ ہر طرف ایک ہی نعرہ بلند ہوتا ہے، حسینیت حسینیت حسینیت. لگتا ہے کہ جیسے امام حسین کے چاہنے والے اوپر کم ہیں یا نیچے زیادہ ہیں، نیچے کم ہیں اوپر زیادہ ہیں، ایک سی آواز نہیں آ رہی، حسینیت حسینیت حسینیت، یزیدیت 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 کے نعروں سے گونج رہا ہے. یہ سب امام زین العابدین علیہ السلام کی جرات، محنت اور کوشش کا نتیجہ ہے کہ آل اطہر کے اس ایک چراغ سے آج لاکھوں چراغ جل رہے ہیں. آج جو شمع روشن ہے، یہ چراغ آپ دیکھ رہے ہیں جلتے ہوئے روشن ہیں،
جناب سید سجاد کے خطبوں کا اثر ہے۔ امام کی ولادت سن 38 ہجری میں مدینے میں ہوئی تھی، اس نسبت سے آپ کی ولادت کے جشن 14 سال پر۔ اس قطعے کے ساتھ میں بہار کی دارالسلطنت پٹنہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہوئے اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں۔ بنا جلائے ہوئے وہ چراغ جلتے ہیں، بنا جلائے ہوئے وہ چراغ جلتے ہیں کہ جن دماغوں میں تھے سبز باغ جلتے ہیں، کہ جن دماغوں میں تھے سبز باغ جلتے ہیں، تھمی جو شام کی آندھی تو ایک چراغ بچا، تھمی جو شام کی آندھی تو ایک چراغ بچا۔ اب اس چراغ سے لاکھوں چراغ جلتے ہیں، اب اس چراغ سے لاکھوں چراغ جلتے ہیں۔ اور وہ جو نعرہ حاجی حج پہ جانے کے لیے کرتے ہیں کہ لبیک اللہم لبیک، اسی نعرے کو امام حسین کے ساتھ بھی ہم لوگ جوڑ کے لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں، ایک مرتبہ پھر شکریہ کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔